बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 मई 2023 बरोज़ मंगल 12 शवाल बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हलमहा बदलती सूरत हाल, बदलते हुए कानून और बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। गैर कानूनी असलहा की मोहलत में 5 दिन बाकी। सऊदी महकमा अमन ने एक बार फिर मुतनबे किया है कि गैर कानूनी असलहा को कानूनी बनाने के लिए दी गई मोहलत 6 मई को ख़त्म हो जाएगी। आज न्यूज़ के मुताबिक महकमा अमन ने तवज्जो दिलाई कि असलहा लाइसेंस हासिल करने के लिए ऑनलाइन तारीख और वक्त बुक किया जाए। लाइसेंस के लिए वक्त की बुकिंग से पहले अपने इलाके की कमिश्नरी या पुलिस स्टेशन का तयन कर लें ताकि किसी किस्म की प्रॉब्लम का सामना ना हो। लाइसेंस हासिल करने के लिए तमाम मतलूबा शराइत की तकमील का अहतमाम और असलहा साथ लाया जाए ताकि उसका बाकायदा इंदराज किया जा सके। उम्रा के दौरान इंडियन ज़ायर की हरकतें क्लब बंद। मस्जिद हरम में मुतय्यन हलाल हमर की टीम ने उम्रे की अदायगी के दौरान इंडियन ज़ायर को बरवक्त तिबी इमदाद फराहम करने से उसकी हरकतें क्लब बहाल हो गई। सही सफ़ा मरवा के दौरान ज़ाहिर की तबीयत अचानक बिगड़ जाने पर उसे फौरी मेडिकल ट्रीटमेंट दिया गया। सऊदी खबरसां इदारे एसपीए के मुताबिक डॉक्टर मुस्तफ़ा बिलजून ने बताया कि हलाल अहमर के कंट्रोल रूम में इतला मिली थी कि सफ़ा और मरवा के दरमियान सही करते हुए एक उम्रा ज़ाहिर बेहोश हो गया है, उसके दिल की हरकत बंद हो गई है। डॉक्टर मुस्तफ़ा ने बताया कि फौरी तौर पर मेडिकल टीम ने जैबकुआ पर पहुँच कर उसका मुआयना किया। पता चला कि उम्रा ज़ाहिर बेहोश और उसका भी जो तनफ़ुस है वो बंद है। डॉक्टर बिलजून ने तवज्जो दिलाई कि फौरी तौर पर मेडिकल टीम ने इलेक्ट्रिक शॉक के ज़रिए उम्रा ज़ाहिर के दिल की हरकत बहाल की और फिर उसे अजियात जनरल हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां इंतहाई निगहदाश्त के शोबे में उसका इलाज किया जा रहा है। मंशियात के खिलाफ जंग जारी, 400 किलो चर्च जब्त कर ली गई। सऊदी अरब में बड़े पैमाने पर मंशियात के खिलाफ मुहिम जारी है। अब तक मुतअद्दिद मंशियात फरोश और स्मगलर्स को गिरफ्तार किया जा चुका है। मंशियात के खिलाफ मुहिम में इंसदाद मंशियात इदारे की खसूसी टीमें सरगर्म अमल हैं। मुश्तरका सिक्योरिटी ऑपरेशन में जजीरा फुरसान में 428.8 किलोग्राम चर्च और 128 नशावर गोलियां स्मगल करने की कोशिश को नाकाम बना दिया गया है। अदल वेबसाइट के मुताबिक जजान रीजन में सुराग रिसां इदारे के एहलकारों ने सरहदी मुहाफ़ों और महकमा इंसदाद मंशियात की मुश्तरका टीम ने 6 मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया। उनमें से 3 का ताल्लुक यमन से है, 2 का मिस्र से और 1 का सऊदी शहरी से है। ताइफ शाहराह पर अलमनाक हादसा, एक ही खानदान के 7 अफराद हलाक। ताइफ अलबहार रोड पर अलमनाक हादसे में एक ही खानदान के 7 अफराद मौका पर जाँ बहक जबकि शदीद 6 ज़ख्मी हो गए। हलाक होने वालों में 6 भाई और उनकी एक बहन शामिल है। 4 साला बच्ची मौजज़ाती तौर पर बच गई, जिसे किसी किस्म के ज़ख्म भी नहीं आए। हादसे के वक्त बच्ची गाड़ी से उछलकर रेत में जा गिरी थी, जबकि वालदैन और दीगर 4 लोग शदीद ज़ख्मी हैं, जिन्हें इंतहाई निगहदाश्त के यूनिट में मुंतकिल कर दिया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक दूसरी गाड़ी का ड्राइवर भी, जो उम्र के 6ठे अशरे में था, मौका पर ही दम तोड़ गया। मुतासरा खानदान के अजीज़ मोहम्मद सालिम अलगामदी ने बताया कि मेरे भाई अहमद की फैमिली मदीना मुनव्वरा से बाहर आ रही थी। कतर एयरवेज़ के सीईओ का नई सऊदी एयरलाइन कंपनी रियाद एयरलाइन से मुसाबकत का खैर मकदम। कतर एयरवेज़ के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ने कहा कि वह नई सऊदी एयरलाइन रियाद एयरलाइन की आमद पर पुरजोश हैं। उन्होंने कहा, हम सऊदी अरब को मार्केट शेयर में मुसाबकत के लिए सबसे ज़्यादा खुश आमदीद कहते हैं, क्योंकि खित्ता खलीज में हवाबाजी के शोबे में मुसाबकत में इजाफा हुआ है। अकबर अल्बा ने दुबई में सोमवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में सहाफ़ियों को बताया कि हम सऊदी अरब को शहरी हवाबाजी में सबसे ज़्यादा खुश आमदीद कहते हैं। यहाँ खित्ते में हर एक के लिए बहुत ज़्यादा कारोबार है। उन्होंने बताया कि कतर एयरवेज़ का एयर सर्बिया में सरमायाकारी करने का कोई इरादा नहीं है, लेकिन दोनों एयरलाइंस ने जनवरी में कोविड शेयर एग्रीमेंट पर दस्तखत किए थे। उन्होंने कहा, हमने उन एयरलाइंस में सरमायाकारी की है जो कतर एयरवेज़ के साथ मिलकर एक दूसरे के साथ मजबूत कारोबार में हम आंकी रखते हैं। उनका मज़ीद कहना था कि एयर सर्बिया में सरमायाकारी का हमारा कोई इरादा नहीं है। रियाद में लग्जरी शॉपिंग और तफरीही मरकज़ के इफ्तिताह की तारीख का ऐलान। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में एक नई लग्जरी शॉपिंग और तफरीही मरकज़ के इफ्तिताह की तारीख का ऐलान कर दिया गया। सऊदी अरब की जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी के सरबराह तुर्की आल शेख की एक ट्वीट के मुताबिक 11 मई को फिया रियाद के नाम से इस तफरीही मरकज़ को आवाम के लिए खोल दिया जाएगा। इसमें एक 5 स्टार सेंट रेजिस होटल, 22 लग्जरी स्टोर, 15 रेस्टोरेंट, कैफ़े, 7 सिनेमा घर और एक इंटरनेशनल फूड मार्केट होगी। इस नए मुकाम पर लाइव परफॉर्मेंस के लिए एक थिएटर भी शामिल होगा, जिसका इफ्तिताह 18 मई को सऊदी गुलकार अब्दुल मजीद अब्दुल्ला
کریں گے۔ فیا ریاض سعودی دارالحکومت کے رٹز کارلٹن ہوٹل کے بغل میں واقع ہے اور ڈپلومیٹک کوارٹر کے داخلی دروازے کے قریب ہے۔ اس کا افتتاح ترکی آل شیخ نے جنوری میں عوام کے لیے کھولنے سے پہلے کیا تھا۔ یہ افتتاح اصل میں فروری کے وسط میں ہونا تھا۔ پیرس کی بین الاقوامی ثقافتی نمائش میں سعودی عرب کے کلچر اور ثقافتی ورثے کی دھوم۔ فرانس کے دارالحکومت پیرس میں جاری بین الاقوامی ثقافتی نمائش میں سعودی عرب کے ثقافتی ورثے اور سعودی عرب کے کلچر کی نمائش کو حاضرین کی طرف سے سراہا جا رہا ہے۔ سعودی عرب کی تھیٹر اینڈ پرفارمنگ آرٹس اتھارٹی اور ہیریٹیج کے بینڈ اس سال پیرس میں بین الاقوامی نمائش میں سعودی پویلین میں روزانہ پیش ہو کر سعودی عرب کے کلچر کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ سعودی عرب رنگا رنگ غباروں سے الولا کی فضا کا حسن دوبالا کر دیا۔ الولا کا شمار شمالی سعودی عرب کے تاریخی اور ثقافتی علاقوں میں ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ الولا ٹورسٹ کی توجہ کا خاص مرکز ہے۔ ان دنوں الولا میں اسکائی فیسٹیول جاری ہے۔ اس فیسٹیول کی سرگرمیوں میں سعودی عرب کے الولا کے آسمان میں رنگا رنگ غباروں نے فضا کو مزید خوبصورت بنا دیا۔ بلندی پر اڑنے والے ان غباروں نے چٹانوں کے نقوش، آثار قدیمہ اور تاریخی مقامات کے جمالیاتی حسن کو دوبالا کر دیا۔ رنگا رنگ غبارے 2023 کے الولا اسکائی فیسٹیول کے دوران دلکش خوبصورتی، قدرتی خطوں اور شاندار تاریخی مقامات کے خوبصورت منظر کی عکاسی کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں گرمی کی لہر کا آغاز، اگلے ہفتے گرمیوں کے کپڑے تیار کرنے کا مشورہ۔ پیر کو موسم اور آب و ہوا کے سعودی محقق عبدالعزیز الحسینی نے اشارہ کیا ہے کہ موسمیات کے مطابق سعودی عرب میں گرمیوں کا موسم 1 جون سے شروع ہوتا ہے، تاہم اصل میں یہ 7 جون کو شروع ہوتا ہے۔ عرب میں موسم گرما کی پہلی لہر کے ساتھ ہی گرمیاں شروع ہوتی ہیں۔ فلکیاتی طور پر دیکھا جائے تو القرآن کیلنڈر کے مطابق موسم سرما کا آغاز 21 جون بروز بدھ 3 ذی الحجہ 1444 ہجری کو ہو رہا ہے۔ اس دن سورج کی کرنیں سرطان کے مدار میں داخل ہوتی ہیں۔ الحسینی نے مزید بتایا کہ گرمی کی لہریں ایک ساتھ نہیں آتی بلکہ بتدریج آتی ہیں۔ گرمیوں کے آغاز سے پہلے درجہ حرارت میں بتدریج اضافے کا امکان ہے۔ ماہر موسمیات حسن کرانی نے کہا کہ اگلے ہفتے گرمیوں کے کپڑے تیار کر لیں۔ اس وقت موسم بہار اور موسم گرما کے درمیان ابتدائی عبوری مدت کے لیے درمیانی درجہ حرارت کو الوداع کیا جائے گا۔ الحصہ میں سب سے زیادہ درجہ حرارت وہ 40 سینٹی گریڈ رہا اور مکہ مکرمہ میں 38 اور مدینہ منورہ میں 34 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ سعودی عرب میں محائل کے علاقے میں ایک مسجد میں نمازیوں کو نماز مغرب کو اس وقت وہ منقطع کرنا پڑ گیا جب مسجد میں طوفانی بارش شروع ہو گئی۔ نمازی دوسری رکعت میں تھے کہ طوفانی بارش نے انہیں حیران کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی سول ڈیفنس کی ٹیموں کی جانب سے لاؤڈ اسپیکر کے ذریعے انتباہی اعلانات کیے جانے لگے اور لوگوں کو مسجد سے دور جانے کا مطالبہ کیا گیا۔ اس دوران لوگوں نے نماز منقطع کر دی اور مسجد سے نکل کر بھاگتے ہوئے اپنی کاروں میں سوار ہونے کی کوشش کی، لیکن جب وہ باہر نکلے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ان کی کاریں پانی کے ریلے کے ساتھ بہتی جا رہی تھی۔ خواب جیسے منظر میں لوگ بے بسی کی تصویر بن کر اپنی کاروں کو دور جاتا دیکھنے لگے اور خوف کی حالت میں وہیں رہنے پر مجبور ہو گئے۔ کچھ گاڑیوں کے مالکان نے پیر کی صبح اپنے کاروں کے دور دراز کے علاقوں میں ڈھونڈ لیا۔ یہ جو کاریں تھیں وہ پانی کے ریلے کے ساتھ بہہ کر مختلف مقامات تک چلی گئی تھیں۔ قطر اور بحرین کے درمیان پہلی بار ڈائریکٹ فلائٹ بحال ہونے کا امکان پیدا ہو گیا۔ دوحہ نیوز کے مطابق قطری اور بحرینی حکام دونوں ملکوں کے درمیان ڈائریکٹ فلائٹ دوبارہ شروع کرنے کے لیے بات چیت کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے دوحہ کے روزنامہ الشرق نے رپورٹ کیا ہے کہ پروازیں 15 مئی سے شروع ہو سکتی ہیں۔ متعلقہ حکام فی الحال پروازوں کی تعداد اور ان کی مجوزہ تاریخوں پر بات کر رہے ہیں، تاہم حکام نے ابھی تک اس معاملے پر عوامی طور پر کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے۔ تازہ ترین پیش رفت قطر اور بحرین کے 2017 کے خلیج تعاون کونسل کے بحران کے بعد پہلی مرتبہ سفارتی تعلقات بحال کرنے کے چند ہفتوں بعد سامنے آئی ہے۔ امریکی فوڈ بلاگر مارک وینز کی سعودی عرب میں شرکت۔ امریکی فوڈ بلاگر اور یوٹیوب سٹار مارک وینز، جن کے یوٹیوب پر 10 ملین سے زیادہ فالوورز ہیں، انہوں نے عرب پکوانوں کے بارے میں اپنے خیالات پیش کرنے کے لیے حال ہی میں سعودی عرب کا دورہ کیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی وزارت ثقافت اور آرٹ کمیشن نے سعودی عرب کی سیر کرنے اور یہاں مختلف علاقوں میں پیش کیے جانے والے روایتی کھانوں پر اپنی رائے دینے کے لیے ان کو مدعو کیا تھا۔ وزارت ثقافت کے ترجمان کی جانب سے بتایا گیا کہ امریکی بلاگر کا خیر مقدم کولنری آرٹس کمیشن کی ایک ریسرچ ٹیم نے کیا جو سعودی عرب کے ثقافتی ورثے کے بارے میں تفصیلاتی معلومات رکھتے ہیں۔ مارک وینز کو مدعو کرنے کا مقصد سعودی عرب کے ارد گرد سعودی روایتی کھانوں کی ثقافت کو بھرپور طریقے سے ظاہر کرنا ہے۔ آج کے ریال ریٹ کی بات کرتے ہیں۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 85 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 74 روپے 69 پیسے، تحویلہ راجی دے رہا ہے 74 روپے 72 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 74 روپے 95 پیسے، منی گرام 74 روپے 60 پیسے، ٹیلی منی 74 روپے اور 62 پیسے۔
انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 42 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 35 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 28 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 44 پیسے، منی گرام 21 روپے 36 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے 40 پیسے دے رہا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔